अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें नया पाकिस्तान तलत हुसैन के साथ जियो न्यूज़ पर इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव। आज दो बड़े वाक़यात हुए। एक बड़ा वाक़या होने वाला है, यानी जो होने वाला है उसका हम आपको पहले बता देते हैं कि चांद रमज़ान मुबारक का दिखेगा या नहीं दिखेगा, मुफ्ती मुनीब रहमान साहब का एक अपना तरीका है, उसका सबको इंतज़ार है। तो ये होने वाला वाक़या है। जो दो वाक़यात हुए उसमें से बजट की अनाउंसमेंट आपके सामने है। लंबी चौड़ी तकरीर की पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर ने 4.5 ट्रिलियन रुपीस का बजट उन्होंने अनाउंस किया। एक ऐसा मुल्क जो मुआशी तौर पर कर्ज़ों पर गुजारा कर रहा है, वहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर का ये कहना कि हमने इतना बड़ा काम किया है, हैरान कुन यकीनन है। उसके बराबर में इस्लामाबाद के अंदर ही वो जो कभी कहलाए जाते थे पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी, उनको बड़ी फेंटी लगी। किसान सरापा एहतजाज थे और वो कह रहे थे कि बिजली के ऊपर जो आपने हमें सब्सिडी दी, वो फैक्टर जो इस बजट के अंदर इंक्रीज़ किया गया, उसका कुछ हमें पता नहीं है। और दूसरे भी उनके मसाइल हैं, टीयर गैसिंग हुई, शेलिंग हुई, और आज बजट के दिन उनको गिरफ्तार किया गया और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो भी अभी जेल में हैं, जब मैंने पता किया। इसहाक डार साहब हमें ज्वाइन कर सकते हैं स्टूडियो के अंदर, हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि हम उनसे बात का आगाज़ करें, अगर वो यहाँ पर आए, हम चाहते हैं कि जो सियासी लीडरान हैं, मुख्तलिफ जमातों को रिप्रेजेंट करते हैं, पब्लिक के साथ इंगेज रहते हैं, उनके जो तासुरात हैं बजट के हवाले से वो क्या हैं। तो हमारे पास शफकत महमूद साहब भी मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर, उनका शुक्रिया। शेख रशीद साहब भी मौजूद हैं, सत्तार साहब भी मौजूद हैं। तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए शफकत, मैं आपसे पहले जानना चाहूँगा, क्योंकि आप मोटरवे पर ट्रैवल कर रहे हैं, तो जल्दी से आपसे बात कर लें। इसहाक डार साहब कहते हैं कि हमने फंडामेंटल रिफॉर्म्स कर लिए हैं और अब हमने इस मामले को आगे लेके चलना है और हमने बड़ा कारनामा किया। योर थॉट्स? देखें, फंडामेंटल रिफॉर्म क्या करने, सबसे पहले मैं शदीद मजम्मत करता हूँ जो किसानों के साथ किया गया, जिस तरह मारपीट हुई, टीयर गैसिंग हुई, और ये इस किस्म की ट्रीटमेंट उनके लिए जो वाकई, जैसे आपने कहा, कि रीढ़ की हड्डी है पाकिस्तान। बाकी ये रह गया कि जो बजट की बातें इतनी, मतलब है कि जितने इनके अहदाफ थे रेवेन्यू के, उनमें से कोई भी मीट नहीं हुआ। यानी कि अगर उन्होंने मुख्तलिफ, मेरे पास इस वक्त क्योंकि मैं, जैसे आपने कहा, मोटरवे पे फिगर सामने नहीं है, लेकिन जितने भी इनके अहदाफ थे वो पूरे नहीं हुए रेवेन्यू के। और एक्सपेंडिचर के जो इन्होंने फिगर्स दिए हैं और जो आगे प्लानिंग है, उसमें साफ नजर आ रहा है कि ये अपने MNAs को और अपने लोगों को नवाजने के लिए इन्होंने एक PSDP जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उसमें बहुत सारी चीजें रख दी हैं उनको नवाजने के लिए। मैं क्विकली बता रहा हूँ। उसके अलावा आप देखें कि लोड शेडिंग, शफकत वो कहते हैं कि हमारे जैसे ममालिक में ऐसे ही बजट बनते हैं। बहरहाल बाकी जो आप देख रहे हैं कि 2013 में जो हालात थे बिजली के, वो आज इससे ज्यादा बुरी हालात में है। लोगों को लोड शेडिंग उससे भी ज्यादा हो रही है। कर्जों की तादाद जिस तरीके से इन्होंने अपने दौर में बढ़ाई है, जो फॉरेन डेट जो जिस तरह अब 76 बिलियन पे जा पहुंची है, और डोमेस्टिक डेट जो है वो भी आसमानों को छू रही है, यानी कि जो अंदर से कर्जे लेते हैं। सो इन्होंने कर्जा जात को भी आखिरी हद तक पहुंचा दिया। तो ये क्या, मुझे तो अचीवमेंट की समझ नहीं आती। और ये जो 5.3% ग्रोथ रेट की बात कर रहे हैं, उस पर साकिब शिरानी ने डॉन में पूरा एक आर्टिकल लिखा है, किस तरह क्रिएटिव अकाउंटिंग करके, यानी कि नए नए तरीकों से अकाउंटिंग करके ये 500 को 5.3 पे पहुंच गया। वैसे तो 4.5 के करीब ग्रोथ रेट है। सो ये सारी की सारी जो है ना, ये पहले भी इसहाक डार साहब, माजी में भी वर्ल्ड बैंक ने और बाकी लोगों ने भी कहा कि जी ये तो अकाउंटिंग के में ऐसे फिगर्स देते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। तो इस दफा भी आपको वही सारी चीजें नजर आई। लेकिन बुनियादी बात यह है कि खसारा ह्यूज है, लोड शेडिंग उस तरह ही जारी है, कर्जा जात मजीद चढ़ गए हैं, और इन हालात में मईशत जो है उसको स्टेबल कहना या बेहतर कहना जो है वो तो नामुमकिन है। ठीक, बहुत शुक्रिया। शेख रशीद साहब, आपको आवाज आ रही? जी बिल्कुल, तल्लत आता है। शेख रशीद साहब, आपके अरले परले मोहल्ले में लोग क्या कह रहे हैं बजट के बारे में? तल्लत, एक तो बात मैं तुमसे बराह रास्त करना चाहता हूं कि तुम खुद बड़े एक्सपर्ट साथियों में से टॉप रैंक में हो जो इकोनॉमी को बेहतर समझते हैं, और जो हमारा सब्जेक्ट है मैं उसी को टच कर सकता हूं। मैं इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूं, लेकिन इसहाक डार भी इकोनॉमिस्ट नहीं है, अकाउंटेंट ही हैं। और अभी जो शफकत कह रहे थे कि जब मुशर्रफ की गवर्नमेंट थी तो वर्ल्ड बैंक को जुर्माने के तौर पे, IMF को कितने $मिलियन दिए गए कि ये एदाद व शुमार को तब्दील करने के, ये
بر صغیر نہیں بلکہ ورلڈ فیم شہرت یافتہ ہیں. اور کیا مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا کیا 400 بلین جو پاور پلانٹس والوں کا ہے اس کو کیا کیا؟ ایکسپورٹ کو بہتر بنانے کے لیے انہوں نے کیا تجویز پیش کی ہے؟ 15,000 روپے میں قوم سے معافی مانگ کے چاہتا ہوں. 6500 روپے کا 6,500 روپے کا کتے کا تھیلا آتا ہے خوراک کا. کتے کا تھیلا اس ملک میں 6500 روپے کا ہے. اور 15,000 روپے میں اگر اسحاق ڈار صاحب مجھے ایک ایسا بجٹ بنا کے بتائیں جس میں 2 بچوں کے کرائے سمیت، اسکول کی فیس سمیت، بجلی کے بل سمیت، اگر یہ مجھے 15,000 کا بجٹ بنا دیں تو میں مانوں گا کہ یہ اصلی اکاؤنٹنٹ ہے. ورنہ یہ بھی لیکن شیخ صاحب ساروں کو اب جو ہے نا 15,000 سے زیادہ تنخواہ پھر بندہ دے بھی نہیں سکتا نا. کیا کرے؟ اتنی رکھنی ہے جتنی اوسط ہے اب پاکستان میں. اب اس سے زیادہ کیا ہوگا؟ پہلے صاحب وہ وسائل پیدا کریں. یوتھ کو دیکھیں نا، گھر میں کام کرنے والوں کے ساتھ آپ دے دیں بجٹ میں. یوتھ کا جو عالم ہے اس وقت پاکستان میں، جو بے روزگاری کا عالم ہے، آپ نے سڑکیں دیکھیں نا، آپ سڑکیں بنانے جا رہے ہیں. اور میں آپ کے سامنے اگر 1 منٹ مجھے مل جائے تو میں یہ لاہور دیکھیں، یہ لاہور کی سڑک بنا رہے ہیں کہ 300 اور کتنے بلین میں، 48 بلین میں. اور یہ بنا رہے ہیں یہ لاہور عبدالحکیم سیکشن جو ہے یہ 230 کلومیٹر میں ہے، 46 ارب کی. سکر جو ہے ملتان ہے یہ 36 ارب روپے کی. لیکن شیخ صاحب سڑکیں تو بنانی ہے نا. اب سڑکیں نہیں بنیں گی تو پھر بندہ ٹریول کس طرح کرے گا؟ ٹریول نہیں کرے گا تو ٹریڈ کس طرح ہوگی؟ مطلب وہ یہ کہتے ہیں کہ بزنس کے لیے ضروری ہے انفراسٹرکچر. میری گزارش سن لیں میری. اگر میں پہلے خود اعتراف کر چکا ہوں کہ آپ اس سبجیکٹ کے خود امام ہیں. میں کہتا ہوں کہ اس سے کم بجٹ میں اچھی سڑکیں بن جاتی ہیں. یہ کمیشن خوری کا سارا نظام ہے جو اس ملک میں سسٹم ہے. اس سسٹم میں 35% جو ہے وہ کرپشن کی بھینٹ چڑھ جاتا ہے ٹینڈر الاٹ ہونے سے لے کے ٹینڈر کلیئر ہونے تک. باقی چاکلیٹ فری ہے جی. مرغی ان کا کام ہے، مرغیوں کا کارخانے ان کے بسیں چلیں. اور جو زرعی صورتحال ہے جو کسان کی، کسی کو کسان کو بھی میں اسے کہوں کہ تیری 1,300 روپے کی گندم کسی نے اٹھائی ہے، کسی کسان کو لے کے شوگر مل والے نے تیرے گنے کے پیسے دیے ہیں. یہ ایک الیکشن بجٹ ضرور پیش کیا ہے انہوں نے. شیخ صاحب آپ بات کر رہے ہیں تو اسحاق ڈار صاحب آ بھی گئے ہیں اسٹوڈیو کے اندر، وہ تشریف فرمائیں. میں نے تو ایک ذاتی سوال بھی ان سے کرنا ہے. یہ تو اس سے اچھا نہیں، آپ سوال چھوڑ دیں نا اسٹوڈیو کے اندر تاکہ اسحاق ڈار صاحب سن لیں. شیخ رشید صاحب کے پاس ایک سوال تھا جی، ہم ان سے بات کرتے ہیں آپ کی غیر موجودگی میں. جی بتائیے شیخ صاحب. جی میں ان کی موجودگی میں بھی کروں تو مجھے نہیں کہ موجود ہے وہ سنیں گے، کیوں نہیں سنیں گے؟ ہاسپٹلز کے لیے اور تعلیم کے لیے میرا ہاسپٹل، میں زندگی میں 4 دفعہ ان کو ملنے گیا ہوں جی. 90% ماں اور بچے کا ہاسپٹل مکمل ہے جی. 26 بلین روپیز خرچ کیے ہیں. 200 کنال کا شہر کے اندر 1 مربع کے اندر ہاسپٹل مکمل ہے. ہر بار یہ مجھے وعدہ کرتے ہیں. پچھلی بار ان دی فلور آف دی ہاؤس انہوں نے وعدہ کیا کہ شیخ رشید میں اس سے کمٹ کرتا ہوں فلور آف دی ہاؤس یہ بنے گا. ہاسپٹل کا کہہ رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب. ویلکم ٹو دا شو. ذرا بتا دیں ان کے ہاسپٹل کا تاکہ پھر ہم آپ سے بات کا آغاز کریں. وہ کہہ رہے ہیں ہاسپٹل دو باتیں اور بھی کرنی ہے ڈار صاحب سے. میں نے آن ایئر آپ سے بات کریں ہاسپٹل. میں سمجھتا ہوں میں نے شیخ صاحب کو بالکل کہا دی. ایکچولی یہ پنجاب گورنمنٹ کے ڈومین میں ہے اور یہ کہہ رہے ہیں وہاں فنڈز بھی ہیں. تو میں نے چیف منسٹر صاحب کو آلریڈی یہ کہا ہے کہ جی اگر ایک پبلک ویلفیئر کا پروجیکٹ ہے اور اس میں فنڈز بھی ہیں جو شیخ صاحب نے مجھے بتایا ہے، تو پھر اس میں مجھے رکاوٹ کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں یہ رکاوٹ ہے. اور میں اسحاق صاحب اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو پھر کس کو سمجھ آئے گی؟ ویسے شیخ صاحب اسحاق ڈار صاحب سے پیسے نکلوانا ان کی اپنی حکومت والے کہتے ہیں بڑا اوکھا کام ہے. وہ پرائم منسٹر بھی تنگ آ جاتے ہیں، وہ پیسے نہیں دیتے اسحاق ڈار صاحب. نہیں وہ ہے صوبائی ہے. اگر یہ سر ڈار صاحب یہ مرکزی ہے، صوبائی جو ہے وہ کالج کا مسئلہ ہے، اس کے پیسے پڑے ہوئے ہیں. وہی تو میں کہہ رہا ہوں. دیکھو نا وہ کہہ رہے ہیں پیسے بھی پڑے ہوئے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ہیکپ کہاں ہے. جی سر پیسے میں 2 دفعہ ایڈمنسٹریشن کے پاس گیا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں ڈار صاحب کے پاس بھی 3 دفعہ میں گیا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں صوبے کا معاملہ ہے تو یہ پھر میں شیخ صاحب دوبارہ ٹیک اپ کرتا ہوں. آپ کے دوست دیرینہ دوست اور اب بھی میرا خیال ہے آپ کے دل میں تو ان کے لیے ہے شہباز شریف صاحب کے لیے سافٹ کارنر. میں ان سے انشاءاللہ بات کرتا ہوں. دوبارہ میں ان کو ریمائنڈ کراتا ہوں. میں ایک دفعہ ریمائنڈ کرا چکا ہوں ان کو. میں انشاءاللہ بات کرتا ہوں. ہسپتال ڈار صاحب آپ کے قبضے میں ہے. ہسپتال جو ہے مرکز کو دی ہے میں نے 200 کنال زمین. یہ تو ویسے کر دیں. وہ ہاسپٹل کا بھی کہہ رہے ہیں 90% مکمل ہے.
بس یہ اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں ان کو ریمائنڈر دے دیں گے. میں انشاءاللہ دو ریمائنڈر کافی ہوتے ہیں اسحاق ڈار صاحب سے گزرتے ہیں, میں ان کو ریمائنڈر دیتا ہوں, پوچھیں ان سے. تھینک یو ویری مچ شیخ صاحب, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے جوائن کیا. اسحاق ڈار صاحب ویلکم ٹو دا شو. بڑا دن ہے, بجٹ آپ نے, تو آپ ہوں گے تو ہم زنگ آلودہ ہوتے ہیں, ہمیں سال کے بعد بجٹ یاد آتا ہے, اور آپ نے تیاری کی ہوئی. میں آپ سے ندیم ملک کے ساتھ آپ کا میں انٹرویو دیکھ رہا تھا. جی جی, وہ ٹیکنیکل بات ہے, وہ ٹیکنیکل ایکسپرٹ. میں آپ سے ذرا چیدہ بات ہے جو مجھے سمجھ نہیں آئی. جی فرمائیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, ایک ایسا ملک جس کے اندر چیزیں جو وہ منگوا رہا ہے وہ اس سے تقریباً دگنی ہو گئی ہیں جو وہ بنا کے باہر بھیج رہے ہیں. ٹھیک, امپورٹ ایکسپورٹ کی بات. جی, تو اس کا فائنانس منسٹر کس طرح کہہ سکتا ہے کہ ہم ترقی کر رہے ہیں؟ یعنی جو ہمارا امپورٹ بل ہے ٹوائس دا سائز آف آلموسٹ آور ایکسپورٹ. ٹھیک, ہاؤ کین یو سے دیٹ وی آر میکنگ پروگریس؟ میں عرض کرتا ہوں, بتائیے. ایک تو یہ ہے کہ ایکسپورٹس گلوبل ڈکلائن آیا ہے, آپ کو بھی پتہ ہے کہ جب آئل پرائسز گری, پھر اس کے بعد کموڈٹی پرائسز گری, پھر ان کی معیشت جو ہے وہ, ان کی جی ڈی پی بہت نیچے چلی گئی. تو یہ ملٹیپل کرائسز آئے ہیں پچھلے چند سالوں میں, جو ہمارے امپورٹ کرتے ہیں جہاں ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں ان ممالک کی بات کریں ترقی یافتہ. تو اس سال طلعت صاحب اس میں جو پازیٹیو چیز یہ ہے, اگرچہ بہت پریشر ہے اور صرف ایکسپورٹ کا کم ہونے کا مجھ پہ پریشر ہے, یا کرنٹ جو اس کے نتیجے میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا ہے, ٹھیک ہے جی, آپ نے صحیح بات کی, لیکن اس میں 8 بلین کی پلانٹ اینڈ مشینری امپورٹ ہوئی ہے. یہ آپ کے آنے والے, چونکہ اب ٹرانزیشن میں ہیں, آپ نے پہلی دفعہ 3 سال کے بعد چوتھے سال میں 5 کی ٹیریٹری میں آپ گئے ہیں, اگلے سال 6 میں جائیں گے. جو ہی پاکستان 7% کی ٹیریٹری میں جاتا ہے تو آپ کی غربت تیزی سے نیچے جائے گی, کیونکہ آپ کی پاپولیشن گروتھ 2.3% ہے, اور اس سے جابز بھی کریٹ ہوں گی اور سارا. تو اس لیے یہ پریشر جو ہے یہ پازیٹیو ہے ان دا سینس کہ ہمیں ایکسپورٹس کو بڑھانا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ اب ہم نے قریباً ایمرجنگ مارکیٹ کی ساری چیزیں پوری کر لی. ایک چیز رہتی ہے, وہ ہے کہ قریباً 10% آف یور جی ڈی پی شوڈ بی دی ایکسپورٹس, وچ مین کہ $30 ارب ہونے چاہیے کم از کم. جی, کم از کم 15 تک بھی ہیں جو ایمرجنگ میں, بالکل. تو اس پہ آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر نے 180 ارب کا ایک پیکیج دیا. ہم نے آج اناؤنس کیا, جو ان کی فرینکلی جتنی چیزیں تھیں پچھلے پیکیج میں, آپ کو یاد ہوگا چند مہینے پہلے ان کو دی, انہوں نے ایک وعدہ کیا ہوا ہے کہ جی 1 جولائی سے آپ ہمیں یہ جو ڈیوٹی ڈرا بیک دے رہے ہیں انڈیا کی طرح 5 to 7%, آپ نہ, ہم آپ کو 10% ایکسپورٹ بڑھا کے نہ دیں. تو 22 تو ویسے 24 پہ جائے گا, لیکن 24 از ناٹ انف, وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ٹو 30. اب ہم کیا کر رہے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو نان کنونشنل سیکٹر, ٹیکسٹائل تو ہے ہی ہے نا جی ہماری, ایک ویلیو ایڈیشن کا ہمیں اس پہ توجہ دینی ہے. وہی چیز جو $1 کی جا رہی ہوتی ہے, اس میں آپ ذرا کنورٹ کر رہے ہیں, $4 میں جائے گی. اس کی آپ ٹی شرٹ کو ڈیزائنر لے ہیں تو $20 کی جائے گی. امیجن کرنا ویلیو ایڈیشن, اس کی طرف ہماری انڈسٹریز نہیں گئے, پتہ نہیں کیوں نہیں گئے اس 70 سال میں. ایک تو ویلیو ایڈیشن, دوسرا نان کنونشنل میرے نزدیک آئی ٹی ہے. آج آپ نے دیکھا ہم نے کتنے زیادہ ان کو ہم نے انسینٹیو دیے ہیں اگلے سال میں آئی ٹی انڈسٹری کو. آپ کا اب نیکسٹ ڈور نیبر جو ہے وہ قریباً 26 بلین کی ایکسپورٹ کر رہا ہے اور 50 بلین کی باتیں کر رہا ہے کہ جی 3-4-5 سال میں ہوتی ہے. دیکھیں آپ نے آئی ٹی کا ذکر کیا نا, اس کے اوپر میں مزید آپ سے بات کروں گا. آپ نے ذرا جو ٹیکسٹائل کے ایکسپورٹر ہیں, جس ایکسپورٹر سے میں بات کرتا ہوں, مشینری کا آپ نے ذکر کیا, اگرچہ مجھے علم نہیں ہے کہ 8 بلین کی جو مشینری آئے گی امپورٹ کے ذریعے, جی اس کا ایکسپورٹ پوٹینشیل کتنا ہوگا, کچھ کیلکولیٹ آپ نے کیا ہوگا آپ کی اکانومی میں؟ اکانومی کے ایکسپورٹ کے اینگل سے میں ایکسپورٹ کا نہیں کہہ رہا کہ ڈائریکٹلی ایکسپورٹ نہیں ہے, اس میں ٹیکسٹائل بھی ہے, ٹھیک ہے, اس میں انرجی بھی ہے, اس کے ذریعے ایکسپورٹ کا پوٹینشیل کتنا بڑھے گا, آئی ڈو ناٹ نو, پرابلی یو ہیو دا فگر. لیکن میں جس ٹیکسٹائل والے سے بات کرتا ہوں وہ ہاتھ جوڑتا ہے, کہتا ہے سر میں نے ریئل اسٹیٹ جوائن کر لی ہے. ایک دوسرا جو ہے میں چلا گیا ہوں مارکیٹ کے اندر, میں پیسے ڈالتا ہوں اور فائنینشیل مارکیٹ سے میں پیسے کما لیتا ہوں. دے آر گیونگ اپ ٹیکسٹائل. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جس ویلیو ایڈیشن کی آپ بات کر رہے ہیں, اور پچھلے سال ہم نے ان کو روتے ہوئے دیکھا ہے, وہ کیوں روتے ہیں پھر؟ آپ صحیح فرما رہے ہیں. دیکھیں جو چند مہینے پہلے پیکج ہوا تھا, آپ کو یاد ہے, جس پہ 100 جو ان کی ایک منہ سے مانگی ہوئی چیز دی گئی تھی, انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ پیکیجنگ مٹیریل پہ جو سیل ٹیکس ہوگا وہ ہم ایبزارب کریں گے, باقی اب زیرو ریٹ کر دیں. ہمیں اس زیرو ریٹنگ کی وجہ سے تقریباً 30 بلین کا یعنی کیش فلو پہ ہمارے پریشر ہے. سیل ٹیکس ریفنڈ میں نے پچھلے سال بھی اناؤنس کیا تھا, پے کیے تھے, آپ کو یاد ہے اگست میں. ابھی تو یہ کہا ہے کہ پورے ملک کے جتنے آر پی اوز ہیں جو 30 اپریل تک بن چکے ہیں وہ ہم 15 جولائی کو پے کر دیں گے. 10 لاکھ سے اوپر جتنے ہیں, چاہے جتنے کروڑوں میں ہوں, یہ ان کی ڈیمانڈ ہے, اس کو ہم 14 اگست تک پے کر دیں گے. یہ اچھا خاصا بلین روپیز کا ایک نسخہ ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں
इंशाल्लाह। रोते क्यों है फिर, परेशान क्यों होते हैं, छोड़ क्यों रहे हैं, बंद क्यों कर रहे हैं? मैं प्रेसिडेंट लाहौर चैम्बर रहा हूँ आज से 25 साल पहले। वो हमारा बिजनेसमैन हमारा रोना धोना रहता है, लेकिन छोड़ रहे दिल हैं, से खुश हो रहे होते हैं लेकिन रोना धोना रहता है। छोड़ भी रहे हैं, जो खुश होता है बिजनेस छोड़ता नहीं। मैं नहीं समझता कि छोड़ रहे हैं, छोड़ने में उनकी और वजूहत हो सकती है, ठीक है। देखिए मार्केट ने तलत साहब जैसे आपने फरमाया कि वो कहते हैं जी हम उधर इन्वेस्ट कर रहे हैं या रियल एस्टेट में कर रहे हैं। रियल एस्टेट में भी आपने देखा कि जो वैल्यू थी उसको हमने फिर 3 साल कोशिश की सूबे वैल्यू बढ़ा दें ताकि हमें सही पैसे मिलें। हमने उसको पिछले साल पहली दफ़ा अपनी वैल्यूएशन टेबल्स गजट की और नेगोशिएट करके की। वो अभी जो एक्चुअल वैल्यू नहीं है, अगर वो 10 लाख पहले थी डीसी वैल्यू, वो 2 करोड़ या 3 करोड़ का था, तो अभी भी हम करीबन 1 करोड़ पे पहुंचे। अभी ये सफ़र इस साल फिर वो दोबारा उसको रिवाइज करेंगे। इसी स्टॉक मार्केट में आपको याद है 10 साल तलत साहब 10 साल स्टेक होल्डर हमने नहीं इकट्ठे होना। और आप डिविडेंड देखें पाकिस्तान को कि हमने ज़बरदस्ती फ्रैंकली करवाया। आपको पता है जनवरी 2016 में जैसे कहते हैं ना ये एडमिनिस्ट्रेटिव डंडा, उसको जब करवाया तो अब डिविडेंड सब खुश है। आपने देखा कि सबसे पहले आप यानी फ्रंटियर से इमर्जिंग हुए, आप फिर उसके बाद एशियन बेस्ट परफॉर्मर बने, फिर आप आज दुनिया के 5वें बेस्ट परफॉर्मर बन गए। अब 1 जून को आपकी इमर्जिंग मार्केट कलेक्टिवली अगर आपकी इकॉनमी के बारे में ये अदाद शुमार हैं, वो कह रहे हैं जी कि आप डिपेंडेंट हो गए इंपोर्ट्स के ऊपर और आपके एक्सपोर्ट्स अगर ग्रो नहीं कर रही तो आप सस्टेनेबल नहीं है आपकी इकॉनमी ना जी। नहीं, इस तरह नहीं है। देखिए इंपोर्ट का होना, कई ममालिक हैं उनके कई सौ अरब की इंपोर्ट है और कई सौ अरब की वो प्रोसेस करते हैं ना जी जी इन्वेस्ट करते हैं। बांग्लादेश है, तो हमारे तो बांग्लादेश है, सिंगापुर है, मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको, इतनी सी इकोनॉमी है, हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस की एक्सपोर्ट है, हंड्रेड्स बिलियन की इंपोर्ट भी है, वैल्यू एडिशन 3-4%, वो इतना बड़ा हुजम बन जाता है कि उस मुल्क के लिए बेहतरीन होता है। तो हमें इसीलिए इकोनॉमी को हुजम को भी बढ़ाना है। हमें अपने एक्सपोर्ट्स के जो है डाइवर्सिफाइड एरियाज की तरफ डाइवर्सिफाई आप करेंगे। आईटी है आपकी, वैल्यू एडिशन है, महदूद सेक्टर है जी। इसके ऊपर मुशर्रफ साहब के दौर से लेके अब तक माजरत के साथ वैसे आपका भी तवज्जो आईटी के ऊपर खुसूसी आपकी कर्म नवाजी है उसके ऊपर। आज हमने पैकेज वैसे दिया भी है, आप फोकस करते हैं जी, लेकिन उससे तवक्को करना कि इट विल डू द मिरेकल मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा ओवर कैलकुलेशन। मेडिकल ये नहीं कि टोटल रिलायंस उसके ऊपर की बात नहीं हो रही। तो कितना आपको जनरेट कर देगी आईटी से, कितना एक्सपोर्ट कर पाए? और एक साल में तो होगा नहीं, एक साल में नहीं होगा। वैल्यू चेन बनाना होता है ना आपको। मेरे नजदीक ये 6 से 8 बिलियन डॉलर मिनिमम पोटेंशियल है आज भी जो ऑफिशियल। ओवर विच पीरियड ऑफ टाइम, कितने? नेक्स्ट 3 इयर्स। आप आईटी पार्क कोरियन से साइन हो गया है। इट विल ट्रेन ऑलमोस्ट 1 मिलियन पीपल का उनका जो हदफ है। के बाद साहब आपने किधर हमसे मिलना है? और नहीं हमने तो आपको 18 से 23 भी मिलना है जी। क्या कर रहे हैं आप? 18-23 का आज मैंने एक आउटलाइन दी है, क्योंकि आज इस साल 3 साल की नहीं दी इस बजट में, क्योंकि ये 18 बजट है और 18-23 का आउटलाइन दी है। और साथ ये वही जो मैं आपसे अपील करता हूँ, हमेशा आप मुझे सपोर्ट करते हैं कि भाई मईशत पे सियासत ना करो, आप आ जाए बैठ जाएं। मैंने आज आउटलाइन दिया, बताएं क्या क्या चेंज करना है, कैसे इंप्रूव करना है। वो एक नेशनल चार्टर बना दें कि जी जो मर्जी जिसको अल्लाह ताला ने मौका दिया खिदमत करने का हुकूमत में, जिसको अपोजिशन में अल्लाह ताला ने बिठाया, इस पे हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। 18 वो देखें जी 23 से पहले तो इलेक्शन भी आया ना 2018 का, उसमें उसके ऊपर ही फोकस किया। मैंने 18-23 का इसीलिए आज दिया ना 5 साल का। तो आप जीते हुए उस कैलकुलेशन में? जो भी हो, फ्रैंकली स्पीकिंग जो भी हो, सारों के लिए एजेंडा, सारों के लिए वो एजेंडा है कि मैंने एक आउटलाइन प्रपोज की है कि 18-23 का हमारा हमें फिक्र दे दें अगले साल के एक्सपोर्ट का, ताकि अगले साल हम आपसे पूछे अगले साल आपके ख्याल में एक्सपोर्ट कहां तक पहुंचे? इंशाल्लाह 25 बिलियन तो क्रॉस करेगी मेरे नजदीक। कुछ ना हुआ मैं मिनिमम, फिर आप मुझे पकड़ लेंगे, मुझे क्लिप दिखाएंगे, आपने डॉक्टर साहब मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा, मैं ऐसा नहीं करता। देखिए मैं समझता हूं कि हमें अगले साल कोई 26-27 बिलियन इजीली क्रॉस करना चाहिए। अगर इस साल जो हदफ है, जो रिवाइज हदफ है 21.9 और 10% ने इंक्रीज देनी है। ठीक, अभी जिस प्रोग्राम के आपने जिक्र किया है, वो मेरे दिमाग में वो एग्जैक्टली वही चीज़ है कि वो चाहे अपने पैसे ले आए, उन्होंने चूंकि छोड़ेंगे नहीं ना जी। आप 1% कम अगर होंगे, 10% नहीं देंगे तो आप यू विल लूज ऑल दी रिबेट। तो आपने उनको इंसेंटिवाइज कर दिया। हमने 24 बिलियन तो ये वैसे ही चला जाएगा अल्लाह के फल से। 3-4 बिलियन की और देखें 10% ऑफ आप अपनी जीडीपी, जो कि पहली दफा 300 बिलियन क्रॉस किया है, इस दफा 300 बिलियन का आपका हुजम हो गया यूएस डॉलर, आप इसका 10% 30 बिलियन डॉलर, दिस इज द मिनिमम। ठीक, जो अच्छी इकोनॉमी है 15% तक भी करती है। तो आप 4 से 5 बिलियन इसमें ऐड कर जी। मैं ऐड कर, ये क्लिप तो खैर मैं आपको दिखाऊंगा अगले प्रोग्राम के अंदर। जरा इसके ऊपर जहां पे आप इंसेंटिव देते हैं जी, वो लोग आपसे खुश नहीं होते। अभी मैंने टेक्सटाइल का जिक्र किया, आपने कहा आपने तमाम उनकी बातें मानी, खैर जो कुछ मांगा उन्होंने लिया। आई लीव इट देयर।
زراعت کے ساتھ آپ نے بڑا پیکج کے اوپر آپ نے بات کی, کسان پیکج کی آپ نے بات کی, آپ نے سبسیڈائز اس کو کیا. آج وہ پھینٹی لگائی آپ نے نہیں لگائی, حکومت نے لگائی ہے. میں اس میں پولیٹیکل اینگل ہے, لیکن کسان تو جینون. آپ میری عرض سنیں, جتنا پیکیج پچھلے سال دیا تھا آپ کو یاد ہوگا, ایگریکلچر کی گروتھ ورچولی زیرو تھی, ٹھیک ہے جی. ہم نے اتنا اگریسو پیکیج دیا 351 بلین کا ایک. اس کے بعد بجٹ میں ہر چیز 5 روپے 35 پیسے ٹیوب ویل کا ریٹ ہوگا آف پیک, 14 روپے میں یوریا ملے گا, 2500 میں ڈی اے پی ملے گا, ہر مشینری پہ سلیش کی ہے. اسی پہ میرے میں کچھ ملا نہیں. نہیں کوئی ایسے غلط بات کر رہے, اٹس آل پولیٹیسائزڈ. یہ پوری پولیٹیکل موومنٹ ہے. میں ایم ویری فرینک ایز اے پاکستانی بات کر رہا ہوں, ایمانداری سے بات کر رہا ہوں. آپ نے بجٹ سنا نہیں ہے, آپ کو کہاں سے پتہ چل گیا ہم نے کیا دینا یہ کیا نہیں دینا. میں نے تو تمام انسینٹیوز وہ پچھلے سال کے تجربے کو بنیاد بنا کے نہیں جی, پچھلے سال کے تجربے ایک چیز بتائے جو ان کو نہیں ملی, ایک چیز آئیڈینٹیفائی کریں. میں اپنے آپ کو جی بجلی نہیں ملی, 5 روپے 35 پیسے میں ملی. بجلی ملی نہیں, 535 روپے 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے پچھلے رورل ایریاز کی بات کر رہا ہوں. یہ ٹیوب ویل ایک مرتبہ چلتا ہے, 1 گھنٹہ چلتا ہے, اگلے کاشتکار کی باری صاحب آتی ہے. انہوں نے ان کی ڈیمانڈ یہ تھی, یہ 100-125 بندے تھے, اور یہ میں یہ کہہ رہا ہوں 1 لاکھ بندہ ہو تو تب نہیں, یہ بات نہیں ہے 1 لاکھ یا 100 نہیں. میں ایک بندے کی بات سنتا ہوں جو وچ میٹرز کو بات ٹھیک ہو. آپ دیکھتے ہیں کہ میں وائنڈنگ اپ میں اس کو اکوموڈیٹ کرتا ہوں. انہوں نے ہمارے جو پچھلے سال کے تمام پرپوزلز, ہم اس کو کہا ہے کہ اگلے سال بھی جاری رہیں گے. ایک کھاد بھی اسی طرح ملے گی, بجلی بھی اسی طرح ملے گی, ڈی اے بھی اس سے مزید ہم نے ایگریکلچر سیکٹر کو اور پولٹری سیکٹر کو ہم نے مزید انسینٹیو دیے ہیں نیگوشیٹ کر کے, یعنی کسٹم ڈیوٹی کم کی ہے, سیل ٹیکس کم کی ہے. اور بھائی جان آپ نے بجٹ نہیں سنا, آپ کیسے آپ نے پیسہ کا مطلب ہے کہ یہ جو آپ نے کہا وہ بالکل ٹھیک ہے, پولیٹیکل اینگل ہے. تو ہر چیز میں پولیٹیکل اینگل ہوتا ہے نا. آپ کے ڈیولپمنٹ بجٹ میں کون سا پولیٹیکل اینگل نہیں ہے؟ آپ نے 1 ٹریلین کا ڈیولپمنٹ کا جو دیا ہے اس میں کیا پولیٹیکل اینگل نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ہم نے آپ نے ایم این ایس کو پیسے دینے ہیں, آپ نے الیکشن ایئر کے اندر وہاں پہ ہم نے 7% گروتھ پہ اس ملک کو لے کے جانا ہے انشاءاللہ. دیکھیں مغلوں کے وقت میں جب گروتھ کم ہوتی تھی نا, سلو, وہ ٹرنچز کھدوانا شروع کر دیتے تھے. آپ کو یاد ہے؟ اب اچھی مثال نہیں ہے مغلوں کی. نہیں, میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ آپ نے ایکٹیویٹی جنریٹ کرنی ہے. سب سے بہترین ایکٹیویٹی آپ کی جو ہے ڈیولپمنٹ. ٹھیکیدار خوش رہے, سڑکیں بنتی رہے, اسکول بنتے رہے. This is what your MNA MPA wants. نہیں, MNA MPA اس میں میٹر نہیں کرتے. کیا آپ نہیں چاہتے کہ پاکستان کسی ملک نے ترقی نہیں کی جس کی کمیونیکیشن سیکٹر ڈیولپ نہیں کیا, چاہے وہ ہائی ویز ہو, چاہے وہ آئی ٹی ہو, چاہے وہ ٹیلی کمیونیکیشن ہو. کسی ملک نے اسحاق ڈار صاحب بسا احترام میں کہتا کلامی, کسی ملک نے ترقی نہیں کی جب تک ان کا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس اوپر نہیں ہو. میں سلائیڈز دکھا دیتا ہوں آپ کو. جس ملک کا ہر تیسرا بچہ ریٹارڈڈ پیدا ہو رہا ہے, جس ملک کے اندر جو 10 بدترین بیت الخلاء کے ایکسس تک پہنچانا جاتا ہے, 18-23 کا دیکھیں میرا کیا ہدف ہے. مجھے آپ 2017 کا بتائیں جی, مجھے تو 18-23 کی طرف کتنے لے کے جا رہے ہیں آپ مجھے. دیکھیں وہ ملک, تعلیم کا حال آپ دیکھیں, آپ بیماری کا حال دیکھیں. آپ بڑی جلدی بھول جاتے ہیں, آپ میرے بھائی ہیں, کہ 2013 کے الیکشن کے شروع میں کیا دنیا نے کہا تھا پاکستان کے بارے میں کہ اگلے سال یہ ملک دیوالیہ پن ڈیفالٹ ڈکلیئر کرے گا. یہی کہا تھا نا, ریکارڈ پہ ہے, پاکستان کے ریکارڈ پہ ہے, انٹرنیشنل ریکارڈ پہ ہے. تمام اداروں نے پاکستان کے ساتھ بزنس بند کر دیا. IMF, ورلڈ بینک, IBRD, IIT سب نے بند کر دیا, آئیڈا, IBRD وغیرہ. اب ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہر بندہ آپ کے ساتھ بزنس کرنے کے لیے تیار ہے اور کر رہا ہے. کیونکہ آج IMF کا پروگرام آپ نے نہیں, پروگرام صرف نہیں ہوتا, آپ کے باقی میکرو اکنامک انڈیکیٹرز, آپ نے فسکل ڈیفیسٹ ادا کر دیے. آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ پہلا سال ہوگا جب پاکستان, دیکھیں اگر آپ ادھار لے کے بجٹ ڈیفیسٹ اگر ادھار لے کے اس کو اپنی یعنی نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر خرچ کرتے ہیں تو یہ بڑی ڈس لائکیبل چیز ہے. یعنی آپ نے بہت ادھار لیا ہے ویسے. ہم نے نہیں, میں آپ کو حساب دیتا ہوں ادھار کا. ہمیں بتائیں ذرا, قرضوں کا حساب تو دیں. میں دیتا ہوں قرضوں کا حساب. اس سے پہلے میری بات سن لیں. یہ پہلا سال ہے مدت کے بعد پاکستان کا ترقیاتی اخراجات یا انویسٹمنٹ ول بی مور دین بجٹ ڈیفیسٹ. یہ خوشائند بات ہے کہ سارا کنسٹرکشن میں جائے گا, 60% کنسٹرکشن میں جائے گا. جہاں بھی ہیومن ڈیولپمنٹ کے اندر انویسٹمنٹ نہیں ہوگا. ادھر بھی یار سٹنٹنگ کا ہم نے آج اس میں اپنا فسکل ریلیفز دی ہیں سٹنٹنگ کو روکنے کے لیے. ہم نے ہیومن ریسورس کے لیے, ہائر ایجوکیشن اور ہیلتھ کے لیے جو انسینٹیو, اتنی لمبی لسٹ ہے وہ آپ دیکھ لیں. ہم نے سیلڈ کلاس کے لیے جو کیا ہے, جو کہ ورچولی نان تھنکیبل تھا کہ جی اتنا بڑا الاؤنس کبھی نہیں ہوگا. یاد ہے کو فروزن 50-100%, اس کو مرچ کیا, اس کے اوپر 10% انکریز دی ہے. پچھلے سال کا
से 67 बिलियन का जो इंक्रीज का बजट था, वो टोटल सैलरी नहीं, वो इस साल 125 अरब का होगा, क्योंकि ये उनकी भी अमानत है जो पाकिस्तान का खजाना है, उनकी आप रिलीफ उनको दें। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, कर्जों पे आ जाते हैं, आपने कर्जों की बात की। 2008 में नेट डेट टू जीडीपी परसेंटेज में होता है एक्चुअली, तब कर्जे की जो आपने देखना है, मतलब यूएस की 100% जीडीपी है, चाइना की 250% है, जापान की भी बहुत ज़्यादा है। हमारा जो डेट टू जीडीपी है, नेट डेट टू जीडीपी 2008 में एक ट्रांजिशन हुई ना, उस वक्त ये 53.1 था, ये 5 साल में 60.2 पे गया। मार्च 17 तक हम इसको 59.3 पे ले आए। जो कानून इजाज़त देता है 60 की देता है, वो ब्रीच हो चुका था और ब्रीच हुआ 3 साल, हम उसको वापस 59.3 पे इकोनॉमी इजाजत देती है या नहीं देती है? इकोनॉमी सस्टेनेबल ये है या नहीं? बिल्कुल सस्टेनेबल है। उस पर हमारा डेट बर्डन इस वक्त सस्टेनेबल है अल्हम्दुलिल्लाह है। कहाँ आपको ये एक सिक माइंड की सोच है और उनको हजम नहीं हो रही पाकिस्तान की तरक्की। आप हमेशा इसको परसेंटेज जीडीपी देखते हैं, 59.3, कल को आपको 400 बिलियन का हुजम हो जाएगा तो आप उधर ही खड़े रहेंगे। ऑब्वियसली एज लॉन्ग एज यू डू नॉट बोरो, कि आप अपने गैर तरक्याती अखराजात के लिए बोरो करके मुल्क चला रहे, तो वो अच्छी बात नहीं है। और वो मुल्क हो रहा था 8.8%, उसको बड़ी 8.2 पे लाए फिस्कल जून 2013 में एंड तक, वो आज आधा रह गया। और वो उसमें 0.3% हमारी जो हमने ऑपरेशन अगेंस्ट टेरर किया है वो उसमें शामिल है, उसको कम कर दें। यूर 3.9 दिस वापस करने हैं ना हमने कर्जे, हम कर रहे हैं ना जी, हम कर रहे हैं। और एक और बात बताऊं, जरा अभी मैं जरा सिंपल आपको समझाता हूं। जो कर्जे हैं फॉरेन एक्सचेंज, एक्सटर्नल डेट की बात हो रही है ना जी, इंटरनल बोरोइंग पे भी मैं आता हूं, वो भी जाहिर है मैं टोटल आपको जो टोटल तो मैंने आपको बता दिया, 53 प्लस से 60.2 पे गया और हम उसको 4 साल में अल्हम्दुलिल्लाह मार्च तक 59.3 पे ले आए। तो दैट मीन्स यू आर वेल विद इन योर लिमिटेशंस, कानून के लिहाज से भी और सस्टेनेबिलिटी के लिहाज से भी। अब आपका एक्सटर्नल डेट है, एक्सटर्नल डेट जैसे आप डोमेस्टिक डेट ग्रॉस डेट लेते हो, जो कैश बैलेंसेस होते हैं उसको आप नेट करते हैं, इसी तरह एक्सटर्नल डेट को आपको देखना चाहिए। जो रियलिस्टिक है वो या प्रैग्मेटिक है, वो ये है कि एक्सटर्नल डेट नेट ऑफ कंट्रीज फॉरेन एक्सचेंज इन हैंड विद सेंट्रल बैंक, नॉट विद कमर्शियल बैंक्स। वो जून 13 में क्या था 48.1 बिलियन, और स्टेट बैंक के पास क्या था 6 बिलियन, जिसमें 2 बिलियन वापस करने थे, 4 बिलियन। तो आपका एक्सटर्नल डेट कितना नेट हुआ उस वक्त 44 बिलियन। अभी क्या है 58 बिलियन। ये सारा 10 बिलियन इंक्रीज हुआ है। रिसीट्स जो भी कर्जे नए लिए और जो पुराने वापस किए, आपको पता है मुशर्रफ का, जनरल मुशर्रफ का भी 500 मिलियन का बॉन्ड वापस किया, चाइना का भी 500 मिलियन वापस किया जो 2009 में लिया गया था। ये जून के महीने में 1 बिलियन फिर वापस कर रहे हैं, 750 मिलियन और 300 मिलियन के दो जो बॉन्ड इशू किए थे शौकत अजीज साहब के और मुशर्रफ साहब के ज़माने में। अभी 58 के अगेंस्ट आपका जो है वो 16 बिलियन का आपके पास स्टेट बैंक के रिजर्व्स हैं। इसको नेट ऑफ आपके नहीं है जी, जो आपके नहीं है, ये तो रुपए सिर्फ ट्रांजैक्शन होनी है ना भाईजान, ट्रांजैक्शन आपके तो पैसे नहीं है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ही देती है ना। ठीक है, मैं वैसे मुझे फ्लैग करना था, सारे आपके नहीं है। ये देखिए एक्सटर्नल डेट जो है वो आप जब भी कोई रेज करेंगे, आप स्टेट बैंक को देंगे, वो आपके FCF अकाउंट में रुपए उतने, तो टोटल डेट नहीं इंक्रीज होगा, ये एक रहेगा क्योंकि उधर। ठीक है, अब वो 42 अरब हो गए, 58 माइनस 16, आपके रिजर्व 4 से 16 चलेंगे, तो यूर 44 अरब का नेट ऑफ एक्सटर्नल डेट नेट ऑफ रिजर्व बेहतर है या 42 अरब बेहतर है? यू हैव इंप्रूव्ड बाय 2.2 बिलियन। आपने पे कितना करना है अगले 4-5 हमने पूरी जो 2000, आपने 23 का जिक्र किया, 23 का मुझे फिक्र था, पे कितना करना? 18 मैच्योरिटीज आ रही है ना। देखिए मैच्योरिटी जो है हमने 18 तक की मैच्योरिटी का पूरा प्लान है, और पाकिस्तान 5 से 6 बिलियन सालाना सर्विसिंग करता रहा है, कोई नई चीज़ नहीं है। ये हमने 13-14 में भी की, 14-15 में भी की, पुरानी। हमने कुछ अमेरिकी पैसे आते थे, कुछ दूसरों के पैसे आते थे। CSF आता था जी, वो तो कटेल हो गए इस साल, तो अभी तक सिर्फ 550 मिलियन आया और भी 300। मैं सर्विस की बात करी, हम सर्विस किस तरह करते होते? बड़ी मुश्किल से करते होते। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि सर्विस करना जो है, वी हैव फुल प्रोजेक्शन इन द EAD कि जी हमने अगली पेमेंट्स, हमने जून 2018 तक की पेमेंट्स को प्रोजेक्ट करके इन प्लेस किया हुआ है, मुख्तलिफ करेंसीज में हमने उसको प्लेस किया हुआ अपने आप को। ये शायद एक्सरसाइज पहले नहीं होती थी। तो मैं ये कह रहा हूँ कि 6 बिलियन 7 बिलियन की जो नेट डेट सर्विसिंग के जो आपके नए आएंगे पुराने जाएंगे, वो कोई मसला नहीं है पाकिस्तान में एज ऑफ नाउ। ठीक, और इंशाल्लाह वो अच्छा, अब इन्वेस्टर्स की भी जरा बात है। हमने एक्सपोर्ट्स की बात की, ज़राअत की बात की, हमने कर्जों की बात की। इन्वेस्टर पाकिस्तान में, चाइना को अगर हम निकाल दें, क्यों नहीं आ रहा पाकिस्तान में इन्वेस्टर? कौन सा कोई बड़ा इन्वेस्टर आप मुझे बताएं ना, चाइना के अलावा जो है, उसको छोड़ दें,
चाइना इज यूनिक केस, वो अलग डिस्कस करेंगे। वैसे भी आपने जो है वो एहसन इकबाल साहब के हवाले किया हुआ पब्लिक उसके ऊपर जितना खुद तो आप ज्यादा बात नहीं करते। नहीं, वो सी पैक है जो कि प्लानिंग में है, वो उसकी JCC है दोनों मुल्कों की, उधर भी प्लानिंग मिनिस्ट्री का मुल्क आप चला रहे हैं। साग डार साहब, आप सी पैक आपने एहसन इकबाल साहब हमारे सामने रखा हुआ है, आप उसके ऊपर अच्छा लिविंग दैट असाइड। नहीं, मुझे जवाब देने देना सवाल का। बताइए। फ्रीजलैंड जिसने $456 मिलियन की पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट की है, वो चाइनीज है? परसेंटेज भाई, आप हमेशा परसेंटेज में बात करते हैं, मैं परसेंटेज बताता हूं आपको। मैं $456 मिलियन की बात कर रहा हूं। मैं कहा फ्रीजलैंड जिसने डेयरी सेक्टर में पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट चाइनीज। आपने कहा ना कि हर चीज आपका टर्किश कंपनी जैसे इलेक्ट्रॉनिक का $236 मिलियन की इन्वेस्टमेंट चाइना के बाद पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा इन्वेस्टर सारे इस वक्त जेट्रो कह रहा है। तलत साहब, प्रॉब्लम यह है कि हमारे अपने लोग जो है ना, कौन है? नॉर्वे है चाइना के बाद 5% नॉर्वे, अमेरिका 2.76% है, UAE 2.75 है, जापान है 2.23 है। कोई 3 से ऊपर नहीं टापता बाहर का इन्वेस्टर पाकिस्तान के अंदर परसेंटेज के अंदर, एज इफ यू लीव आउट चाइना। क्योंकि आपकी मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं था 3 साल पहले, तो आपने अब तो है ना, तो आप आ रहे हैं ना, आप रेटिंग्स अभी तो सारे के सारे आपने जेट्रो की रिपोर्ट नहीं पढ़ी? जेट्रो इज अ क्रेडिबल थिंक टैंक ऑफ जापान। वो कहता है पाकिस्तान इज लाइकली टू बी द सेकंड चॉइसेस प्लेस फॉर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। जो चाइना मैं नहीं कह रहा, जो मैं नहीं कह रहा डार साहब, जो चाइना के साथ आपके ताल्लुकात है ना, तो ये जेट्रो की रिपोर्ट जब मटेरियलाइज होगी तो तब फिर हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे। जापानीज हैव अ डिफरेंट टेक ऑन योर इकोनॉमी राइट नाउ। नहीं, जेट्रो की रिपोर्ट अपनी जगह। मैं तो अभी उसके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को मिल के आया हूं। मैं तो 2 हफ्ते पहले उससे बैठ के बात तो करें कि आपका क्या ख्याल है। मैं तो अभी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से मिल के आया हूं 2 हफ्ते पहले योकोहामा में। मुझे आप ये बताएं कि वो मैंने उनको कन्विंस किया, कहते हैं बिल्कुल ठीक है। परसेंटेज वाइज पाकिस्तान में चाइना के अलावा अगले साल के अंदर बड़ी इन्वेस्टमेंट कितने % आ सकती? देखिए, बहुत ज़्यादा इस वक्त इंटरेस्ट जनरेट है, मिडल ईस्ट में भी है, गल्फ में भी है, सऊदीया में भी है, सब लोग इस वक्त इंटरेस्टेड हैं। जब आपकी इकोनॉमी टेक ऑफ करेगी फिर आपको एक साइकिल है, आपने उसको किक ऑफ करना है। जैसे चाइना में किस किस सेक्टर में इंटरेस्टेड है जी? यूएई वाले, सऊदी वाले, ये पेट्रोकेमिकल में है, आपके एनर्जी में है, ये सारे सेक्टर्स में ये लोग इंटरेस्टेड हैं आने के लिए। आपने माहौल देना है, उनको एनर्जी देनी है जो कि इंशाल्लाह अगले साल तक जो डिमांड से ज़्यादा अवेलेबल होगी सप्लाई। आपने उनको सिक्योरिटी देनी है, जो कि इतनी बड़ी रकूमात आप खर्च कर रहे हैं पिछले 3 साल, चौथे साल में भी आपने एलोकेट किया 90 बिलियन, तो वो पाकिस्तान में सिक्योरिटी के हवाले से है। दहशत गर्दी को कम करना, अमन सलामती देना, आपने उनको वो देना है। और उसके बाद आपने उनको ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस देना है। आपने ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस 4 दर्जे इस दफ़ा 15 की बेस के ऊपर 4 दर्जे इंप्रूव किए हैं। यू आर वन ऑफ द बेस्ट 10 बेस्ट परफॉर्मिंग कंट्री। लेकिन जो आप देखेंगे कि जो 16 की रिपोर्ट पे अभी रिपोर्ट आने वाली अक्टूबर 17 में वर्ल्ड बैंक की, उसमें ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस पाकिस्तान अच्छा खासा इंशाअल्लाह कितने $1 बिलियन नॉन चाइनीज फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर अगले साल तक आएगी? साहब, वैसे एक आम सा बंदा तो ऐसे सवाल करेगा। इस प्रोग्राम में बैठ के ये हम दूसरे मुल्कों के बिहाफ पे तो फैसला नहीं कर सकते। आपने एस्टिमेट तो किया? आपने देखे देयर इज इंक्रीज ऑलरेडी। अभी आपने बताया कि जापान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से मिलकर कुछ ना कुछ तो बताया। हमने उनको बताया ना जी पाकिस्तान कहां से किधर चला गया, तो उन्होंने आगे से क्या कहा? कितने डॉलर, कितने यन लेके आए? यन तो कोई नहीं देता ना जी, इस तरह नहीं होता। मैं आपको बता दूं, जापान की जो उन्होंने एक नई इंस्टीट्यूशन क्रिएट की है, जायका ने, जापान बैंक फॉर इंटरनेशनल कोऑपरेशन, JBIC। मैंने उनके बोर्ड के गवर्नर और उनके चेयरमैन से भी मीटिंग की। वो कहते हैं जी आए आप, ये पहले जापान नहीं कहता था, ये मैं पहली दफ़ा भी मैंने पब्लिक नहीं इन्फॉर्मेशन नहीं की। वो कहते हैं जी आए आप पाकिस्तान यहाँ बॉन्ड, जापान में बॉन्ड इशू करे, हम आपको गारंटी कर देंगे आपका बॉन्ड ये मार्केट उठाएगी। वाई दे आर सेइंग दिस थिंग? अगर उनको ये हो 2013 वाला हाल कि सब ने बंद कर दिया था अपना बोरिया बिस्तरा, अपने ADB ने और आइडा ने और IBRD ने और IFC ने और वर्ल्ड बैंक ने क्यों किया था? को नजर आ रहा था कि मुल्क जो है अगले साल डिफॉल्ट कर रहा है, एक पैसा भी देकर डूब जाएगा। पैसे लेके आएंगे पाकिस्तान? इस तरह नहीं है ना। आप प्लीज इस प्रोग्राम हाउ वेल देखिए, आई हैव ए प्लान बट आई कांट मेक इट पब्लिक। आई हैव ए प्लान टू वर्क ऑन दैट फॉर जापान आल्सो, क्योंकि हमें जापान को एंगेज करना है, हमें अमेरिका को एंगेज रखना है। चलिए ममालिक को छोड़ दें, आप मुझे बता दें नॉन चाइनीज फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगले साल तक पाकिस्तान में कितनी आएगी? मैं समझता हूँ कि उसमें कम से कम 15% का इजाफा होगा। जो ये एकदम से तो नहीं होता ना, इसकी इजाफा होता है। और इस साल भी 5 साल हो गए साहब, 3 साल में तो आपने इकोनॉमी वापस की है। जो कहते थे 7 से 8 साल लगेंगे, तलत साहब आपको भी याद है, दुनिया तो कहती है मिरेकल हुआ है, कैसे हो गया है, लेकिन हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान है टर्न अराउंड, तो हमें उसको बजाय अल्लाह ताला का शुक्र करके अपना आगे मेहनत करें और चार्ट ऑफ इकोनॉमी इकट्ठे काम करें। इसको 2030 में दुनिया का G20 में शामिल हो जाए। व्हाट एल्स वी वांट, दैट वी विल लीव फॉर आवर नेक्स्ट जनरेशन।
ٹورڈز دی ویری اینڈ چیلنجز آپ کو کیا نظر آتے ہیں ان تمام پلانز جو آج آپ نے لوگوں کے سامنے رکھے ہیں، جس کے اوپر ہمارے اپنے اعتراضات بھی ہو سکتے ہیں، وہ گنجائش ہے اس کی بڑی ہے، چیلنجز کیا ہیں آپ کے اپنے پلانز کے حوالے سے؟ واٹ از نمبر 1 چیلنج کیا ہے؟ ایکسپورٹس کو بڑھانا، ٹھیک، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو قابو کرنا، جو ہمارے گینز ہوئے میکرو اکنامک اس کو لوز نہیں ہونے دینا. اور کیا چیز لوز کر سکتی ہے اس کو؟ یہ سب توقع کر رہے تھے انٹرنیشنل، آپ نے میرا بلومبرگ میں پتہ نہیں چند ہفتے پہلے انٹرویو پڑھا کہ نہیں پڑھا، یہ ساری دنیا توقع کر رہی تھی کہ یہ بجٹ چونکہ 5واں بجٹ ہے اور الیکشن ایئر ہے، اس کے بعد مسلم لیگ نون کی حکومت خزانوں کے منہ کھول دے گی. ہم نے 1001 بلین تو دیا ہے اور ایگریکلچر وہی دیا ہے، لیکن فسکل ڈیفیسٹ 4 اس کو 1 پہ رکھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے بحیثیت قوم کہ جو میکرو اکنامک گینز ہم نے کیے ہیں، جس کی وجہ ہماری ریٹنگ بڑھی ہیں، سی سے بی ہوئی ہیں، آؤٹ لک بڑی ہے، نیگیٹو سے اسٹیبل، اسٹیبل سے پازیٹیو، اور ہمارے ساتھ بزنس کا انٹرسٹ جنریٹ ہوا ہے، آئی بی آر ڈی واپس آیا ہے، آئی ایف سی آج پاکستان انویسٹمنٹ بینک آپ کے ساتھ مل کے بنانے کے لیے تیار ہے، جے بی جو ہے وہ کہتے ہیں آئیں آپ جاپان میں آ کے آپ بانڈ ایشو کریں پاکستان کا، ہم گارنٹی کرتے ہیں کہ آپ کا بانڈ یہاں اس مارکیٹ میں بکے گا. یہ وہ چیزیں ہیں جس میں میں سمجھتا ہوں کہ طلعت صاحب ہمیں اس کو 2030 کی جو کوپرز پرائس واٹر ہاؤس کوپرز کی جو پریڈکشن ہے کہ پاکستان G20 میں شامل ہوگا، یہ اب ہمارا فرض ہے کہ اس دفعہ ہم اس اپرچونٹی کو لوز نہ ہونے دیں. ہم جو گینز کیے ہیں اس کو نہ صرف محفوظ کریں اس طرح، بلکہ اس کو کنسالیڈیٹ کریں، اس پہ ری بلڈ کریں، مزید بلڈ کریں. اور یہی وجہ ہے کہ شاید آج آپ کو بجٹ میں اس کی جھلک ہے. آئی ایم شیور کہ انٹرنیشنل تمام ادارے اس بجٹ کو اپریشیٹ کریں گے کہ اتنا اگریسو بجٹ ہونے کے باوجود سیلڈ کلاس ہو. آپ نے دیکھا 60 بلین کے اگینسٹ 125 بلین کا پیکج دیا ہے، 715 بلین پی ایس ٹی پی اگینسٹ 1001 کا دیا ہے. ایگریکلچر ٹارگٹ رکھا ہے 700 سے پہلے 300 سے ہم نے سفر شروع کیا مائنڈ یو، اور آج ہم 700 پہ پہنچ رہے ہیں اور اس کو 1000 پہ لے کے جائیں. یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد آپ کا ٹیک آف سٹیج ہے. اس ٹیک آف سٹیج کو خدا کے لیے پاکستان کو اس دفعہ موقع نہیں ضائع کرنا چاہیے. یو آر ناؤ بینگ ٹولڈ، جو 12 مہینے کے بعد آپ کو بتایا جا رہا تھا، اندیا دیا جاتا ہے کہ آپ ڈیفالٹ ڈکلیئر کریں اس لیے ہم آپ کے ساتھ بزنس نہیں کریں. آج آپ کہہ رہے ہیں 12 سال کے بعد پاکستان بھی پارٹ آف G20. could you conceive in 2013 میں کہ پاکستان 4 سال کے بعد G20 کی نوید ملے گی کہ آپ ممبر ہوں گے؟ میں ذہنی طور پر جو ہے نا اتنا لمبا سوچ نہیں سکتا، کیونکہ میں نہیں آپ ماشاءاللہ اس سے بھی آگے سوچ میں صرف یہ اور میں بلکہ سوچنا یہ چاہ رہا تھا کہ آپ نے اس کے اندر کہیں GIT بھی اگر ڈال دیتے ہیں، اگر GIT بھی ڈال، آپ کے یو ہیو اے پولیٹیکل کرائسس جی جو آپ کے ہورائزن کے اوپر اس نے ڈومینیٹ کیا ہوا. ہاں جی، آئی تھاٹ کہ آپ شاید اس کا ذکر کریں گے کہ یہ پولیٹیکل کرائسس جو ہے جی وہ انڈرمائن کر سکتا ہے آپ کے ریفارم ایفرٹ کو، لیکن آپ نے مینشن نہیں کیا. سو یہ اسیومنگ کہ کچھ نہیں ہوگا پولیٹیکل ہورائزن کے اوپر، things will remain the way they are. قوموں کی میں نے تو وہاں ختم کیا ہے. میں نے قرآن حکیم کا کوٹ کیا کہ مضبوطی سے رسی تھامنے والی بات معیشت پہ ضرور اپلائی ہوتی ہے. آئیں، میں نے روڈ میپ دیا، اس کو چینج کر لیں، رسی تھام لیں. اور دنیا کی تاریخ میں ہزاروں سال، میں صرف مسلم اپنی تاریخ کی بات نہیں کر رہا، اسلامی تاریخ میں ریاست مدینہ کی جو گورننس تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرسٹ رولر تھے، اس میں شفافیت، اپنا عدل، اس میں آپ کی گڈ گورننس، اس میں بھی میریٹوکریسی، سب چیزیں شامل ہیں. آئیں آپ اس پہ اوپر مل کے آپ موو کریں. میں نہیں سمجھتا کہ 20-30 سے اس سے پہلے آپ کو جو دنیا نے یہ ادارے تھوڑی کیے آپ کو اس طرح کی نوید نہیں سناتے. یہ اس وقت آپ کو جو 20-30 کا ہے، یہ آپ ہمیں اس کو اللہ کے فضل ہم اچیو کر سکتے ہیں، لیکن ہمیں متحد ہونا پڑے گا، یونٹی. باقی رہا پولیٹیکل کرائسس آتے جاتے ہیں، اگر نہ ہوتے تو اور بہتری ہوتی. اگر سی پیک پریزیڈنٹ چائنیز 5 مہینے پہلے آتا تو 5 مہینے پہلے پروجیکٹ ختم ہوتے. سائبر کا جو کل ہوا افتتاح، یہ 5 مہینے پہلے ہوتا. ویسے ہونا اسی سال کے اندر تھا کہ الیکشن کے قریب ہے. اس طرح نہیں ہے جی، چائنیز آتے نہ آتے. آپ کے طلعت آپ نے بھی ایک پلان بنایا ہوا ہے، میاں محمد نواز شریف نے بھی اپنا پلان بنایا ہوا ہے، ان کا پولیٹیکل کیلنڈر ہے، انہوں نے مارک کیا ہوتا ہے. یقین کریں نہیں ہے کہ میں نے سڑک کب بنانی ہے، میں نے بجلی گرڈ پہ کب لے کے آنی ہے. میں آپ کو حلفاً کہہ سکتا ہوں. پھر آپ نے بجلی کی بات کر دی ہے. کیا جب ہم نے اس ملک میں جو کو کیا تھا جنرل مشرف نے، اس وقت کیا پوزیشن تھی آپ کو یاد ہے؟ 1200 میگا واٹ سرپلس کنٹری تھے ہم. 1200 میگا واٹ سرپلس کنٹری. ہم صاحب ملکوں سے بات چیت ہو رہی تھی فارن آفس کی کہ ہم سے خریدیں، ہمارے پاس 1200 میگا واٹ سرپلس. اس ملک میں 13 سال کے ڈاؤن دا لائن 2013 میں کیوں 5 سے 6 ہزار کی کمی آئی؟ دیٹ مینس نو ویژن، نو پلاننگ، نو ایکشن. ایک 2007 میں بنایا
جنرل مشرف کی ٹیم نے کہ جی ہم 10,000 11,000 میگاواٹ لائیں گے, 700 میگاواٹ لائیں, اور اگلی حکومت نے پرواہ نہیں کی. اب بھی کون سا کرشمہ ہو گیا, اب کہتے رہتے ہیں. نہیں ایک سیکنڈ, نہیں اس طرح نہ کریں, نہیں طلعت صاحب پلیز گیو دی ڈیو کریڈٹ. آپ نے امپروومنٹ 25,000 میگا واٹ کے منصوبے اس وقت انڈر مجھے امپلیمنٹیشن. منصوبے نے بتایا, آؤٹ پٹ بتائیں. دیکھیں مجھے بتائیں آج جب ہم آپ کے ساتھ بات کر رہے ہیں, کیا آج 12-13 والی پوزیشن ہے, آپ 12 سے 16 گھنٹے اور 16 سے 18 گھنٹے مینج کیا. میں آئی ایم اونلی کوٹنگ پرائم منسٹر پاکستان نے اپنی بجلی کی مینجمنٹ کے معاملے کے اوپر 2 مرتبہ بڑی سخت پریس ریلیز اور غصے کا اظہار کیا ہے. اینی گورنمنٹ جو مطمئن ہوتی وہ پبلکلی یہ سٹینڈ نہ لیتی کہ جی آپ کیا کر رہے ہیں, تو سم تھنگ مسٹ بی رانگ. میں صرف آپ کی اعداد و شمار کوٹ کر رہا ہوں. میری گزارش یہ ہے کہ اگریسو ہی ہونا پرائم منسٹر کا اچھا ہے. یہ تو ایک ایسا, دیکھیں 3 چیلنجز تھے, اکانومی, انرجی اور ایکسٹریمزم, تینوں کو ہم نے ہیڈ آن لیا. ایک اکانومی کا میرے کھاتے میں آ گیا الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دنیا اس کی معترف ہے اور اس کو اکنالج کرتی ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, میرا کوئی کمال نہیں ہے. پوری ٹیم, پرائم منسٹر کی ویژن, ان کی گائیڈنس, ان کی سپورٹ کے علاوہ یو سی پرانے بھی فائنانس منسٹر ہوتے تھے, وہ ریفارم وٹ واز پاکستان نون ایز 2 ٹرینچ کنٹری, کہ ہم دو ریفارمز کے لیول کرتے اور اس کا بھاگ جاتے ہیں. پہلی دفعہ پاکستان نے تمام 12 لیولز آف ریفارم کیے ان اکارڈنس ود مینیفیسٹو, اور اس کے ڈیویڈنڈز آپ کو اس ملک کو ملے جیسے اسٹاک چینج کے ڈیویڈنڈ مل رہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ اس وقت 25,000 میگا واٹ, اگر میاں نواز شریف ہماری حکومت کو اپنا سیلفش ہوتا تو ہم کہتے ہیں یار اس کو کہیں اور ڈائیورٹ کرتے ہیں, وائی شوڈ وی گیٹ فائنینشیل کلوز. بائی دی وے سی پیک آپ کو سارے 25,000 میگا واٹ فائنینس نہیں کر رہا, 25,000 میں سے صرف 8,000 میگا واٹ چائنا سی پیک کے اندر فائنینس کر رہا ہے. تمام تر کوشش کے باوجود آج 2017 میں جس نے آپ نے بجٹ پیش کیا ہے, پاکستان کے اندر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے 3 سے 4 گھنٹے شہروں میں. گاؤں تو چلے میرے ساتھ, آپ اور میں کسی دن گاؤں نہ چلیں, میں مجھے ضرورت ہے, میں تو 36 دن سے بغیر بریک کے کام کر رہا ہوں. بس آپ کو میں گاؤں لے کے جاتا ہوں, وہاں پہ بھی جو آپ کو بریک, میرے کا بریک نہیں ہوگا. نہیں, یہ بجٹ پاس کر لیں 8 to 10 hours, 8 to 10 hours. میرا خیال ہے پھر خواجہ آصف صاحب کو لے کے چلتے ہیں ساتھ. نہیں, خواجہ آصف وہ نہیں, ان کی ڈومین ہے نا جی, وہ کہیں گے ان کو ساتھ لے کے چلیں گے. لیکن اگلے سال یہ لوڈ شیڈنگ انشاءاللہ ہسٹری ہوگی. It will be میں نے آپ کو پہلے بتایا, آپ کا پولیٹیکل کیلنڈر میں کرنا ہی آپ نے اس طرح کا. ایسی بات نہیں ہے, ہم نے اس کے بعد کے 15,000 میگا واٹ کے پروجیکٹس پہ کیوں کیے, اللہ کو پتہ ہے کہ کس کو موقع ملنا ہے, تو اللہ کو پتہ ہے. آپ بیچ میں جی اے ٹی اور الیکشن کو کس طرح اگنور کر گئے. اس میں K2 K3 آپ کے 2200 میگا واٹ, اس میں آپ کا 10 الٹیمیٹلی 4300, بٹ فرسٹ فیز میں 2200, اس میں آپ کے ہائیڈرو دوسرے چھوٹے ڈیم, اس میں آپ کے رینیویبلس, آپ کے سولر, ونڈ, ساری چیزیں ہیں. اور یہی چیز ہونی چاہیے ہر ایک میں کہ وہ اپنے ٹینور میں نیرو ویژن نہ رکھے, وہ پاکستان بھی آگے جائے. وہ بھئی اگر آپ کی قسمت میں ہے کہ آپ کو گورنمنٹ گورننس ملنی ہے تو کوئی روک نہیں سکتا, میرا ایمان ہے. اگر نہیں ہے تو نہیں ملنی, کیا ایسے رونے پیٹنے سے کیا فائدہ ہوگا, دھرنے کرنے سے, رونے پیٹنے سے اس کا کوئی فائدہ نہیں. حکومت چینج کر دینی چاہیے اگر نہیں مل رہی ہو تو, حکومت چینج ہو جانی چاہیے اگر نہیں مل رہی ہو تو. عوام کے پاس تو ایک آپشن ہے نا جی, وہ عوام کے پاس ہے نا, پولیٹیکل پارٹی کو رونا دھونا تو نہیں کرنا چاہیے نا. چلیے یہ ایک اور پروگرام ہے. So much else I want to discuss with you, Ishaq Dar sir, but today is a tiring day for you. But thank you very much for taking out the time. Very kind, I'm glad. ہماری طرف سے آج یہی کچھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.